अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वाशिंगटन से मैं साकिब इस्लाम। यहाँ अमरीकी दारकूमत में जुमातुल विदा गुजरा है। 22 मई साल 2020 शाम के 8 बजने वाले हैं। इफ्तार का वक्त हुआ जाता है और कल आखिरी रोज़ा है और ऐलान हो चुका है कि 24 मई इतवार के रोज़ ईद होगी। पाकिस्तान में भी ईद आ रही है, लेकिन ईद बहुत ही भारी गुजरेगी, क्योंकि ना सिर्फ कोरोना वायरस की वजह से हालात कशीदा थे और ख़राब थे, बल्कि आज होने वाले फ़िज़ाई हादसे में भी जो है एक नहायत कर्बनाक सूरत हाल पैदा कर दी है। 99 अफराद में से 80 अफराद के हलाकत की तस्दीक हो चुकी है। 2 अफराद ज़िंदा बचे हैं। PK 8308 लाहौर से कराची आने वाली फ़्लाइट, जो कि बिल्कुल एयरपोर्ट के करीब गिरकर तबाह हो गई। ऐसा क्यों हो रहा है? पाकिस्तान में पिछले 10 साल में 4 अलमनाक बड़े फ़ज़ाई हादसे हो चुके हैं। 2020 में, 2016 में, जिसमें जुनैद जमशेद की हलाकत हुई थी। चित्राल हवेलियाँ के करीब वो तैयारा गिरकर तबाह हुआ था और उसमें तकरीबन 48 अफराद हलाक हुए थे। फिर 2012 में भोजा एयर का और 2010 में एयर ब्लू का तैयारा इस्लामाबाद में तबाह हुआ, जिसमें 152 अफराद हलाक हुए थे। लेकिन अगर ओवरऑल 1965 से अब तक के पाकिस्तान में फ़ज़ाई हादसात की तारीख देखें तो PIA के 9 तैयारे गिरकर तबाह हुए हैं। 1965 में काहिरा में तैयारा तबाह हुआ, 124 अफराद हलाक हो गए। 1970 में PIA का तैयारा इस्लामाबाद में तबाह हुआ, 30 अफराद हलाक हुए। 1972 में PIA का तैयारा तबाह हुआ, 26 अफराद हलाक हुए। 1979 में हाजियों के तैयारे में आग लगी, 145 अफराद हलाक हो गए सऊदी अरब में। 1986 में PIA का तैयारा पेशावर में गिरा, 54 अफराद हलाक हो गए। 1989 में PIA का तैयारा गिलगित में गिरकर तबाह हो गया और 1992 में PIA का तैयारा नेपाल में गिरकर तबाह हुआ, जहां 155 अफराद हलाक हो गए। इतने बड़े बड़े हादसात के बावजूद आज जो CEO ऑफ PIA कहते हैं कि पायलट का कसूर था, उसे दोनों रनवेज अवेलेबल थे उसके पास लैंड करने के लिए, लेकिन उसने लैंड नहीं किया। मतलब मलबा एक मरे हुए शख्स पर डाल दिया गया, लेकिन अपनी जिम्मेदारी कबूल नहीं की गई। ये हादसात क्यों रूनमा होते हैं? क्योंकि कोई आप जिम्मेदारी नहीं लेता, कोई शख्स, किसी शख्स को इबरत का निशान नहीं बनाया जाता। अमेरिका में जहां हर रोज़ 5000 तैयारे बैक वक्त फ़िज़ा में होते हैं, हर रोज़ 44,000 फ़्लाइट्स, जी हाँ 44,000 फ़्लाइट्स सिर्फ अमेरिका के अंदर हर रोज़ हवा के अंदर होती हैं और उनको ऑपरेट किया जाता है। पाकिस्तान में सिर्फ 100 फ़्लाइट्स, अगर एक बिज़ी दिन के अंदर 100 फ़्लाइट्स होती हैं। अमेरिका के अंदर एक बिज़ी दिन के अंदर 44,000 फ़्लाइट्स होती हैं। यहाँ पे 19,622 एयरपोर्ट्स हैं, लेकिन इतने हादसे नहीं देखने में आते। और अगर कोई हादसा हो जाता है तो उसकी मुकम्मल तहकीकात होती हैं और जो लोग उसमें जिनकी गफलत पाई जाए उनको करार वाक़ई सज़ा दी जाती है, उनके ऊपर जुर्माने और कैद की सज़ाएं दी जाती हैं और उनको एक इबरत का निशान बना दिया जाता है, ताकि आइंदा कोई अपने फ़र्ज से गफलत ना करे। मैं खुद PIA में ज़िंदगी में सिर्फ 2 दफ़ा ट्रैवल किया, एक दफ़ा डोमेस्टिक और एक दफ़ा इंटरनेशनल, और दोनों दफ़ा मुझे नहायत बुरा तजर्बा हुआ। मैंने अपने ट्विटर पर भी ये तस्वीरों के साथ ये पोस्ट किया कि पिछले साल जब मैं लंदन से कराची आ रहा था तो मेरे तैयारे की हालत ऐसी थी कि पूरे रास्ते में दुआएं पढ़ता रहा कि या अल्लाह खैरियत से घर पहुंच जाऊं। इतना डर मुझे उस वक्त नहीं लगा था जब मैंने जहाज़ से छलांग लगाई थी, स्काई डाइविंग जिसे कहते हैं। 15,000 फुट की बुलंदी से आप चलते जहाज़ में से छलांग लगाए, लेकिन मुझे डर नहीं लगा क्योंकि मुझे पता था कि हिफाजती इक़दामात हैं। PIA का तैयारा जब लंदन से उसने उड़ान भरी तो जहाज़ में से ऐसी आवाज़ें निकली खड़ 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 की, और जो पर फड़फड़ा रहे थे, जो मैंने देखे बाहर खिड़की से, जो कि इंतहाई गंदी थी, जिसकी सफाई भी नहीं की गई थी बरसों से, तो मुझे उस वक्त लगा कि गलती की है मैंने PIA का टिकट लेकर। और रवैये की और जो अमला है उसकी जो रवैये की बात तो आप छोड़ दें, खाने पीने एंटरटेनमेंट के इंतहाई घटिया इक़दामात। तैयारे में कोई चीज़ चल नहीं रही थी, ना स्क्रीन्स चल रही थी, ना एंटरटेनमेंट चल रही थी, ना जहाज़ का ऑडियो सिस्टम चल रहा था, ना जहाज़ में कोई और किसी किस्म की सहूलत मौजूद थी। खाने के लिए बोतलें, खाने के लिए जो सामान दिया गया वो इंतहाई फजूल, और बोतलें हाथ में पकड़ा दी गई 1-1 लीटर की, कि 3 लोग मिलकर पिएँ, अलग अलग छोटी बोतल भी नहीं दी गई। और जहाज़ का अमला इतना बदतमीज़ कि मेरे साथ एक शख्स बीमार बैठा था मेरी पिछली सीट में, जिसने अपने लिए 2 सीट्स करवाई थी ताकि वो आराम से सफ़र कर सके। बीमारी के बायस उसको हटाकर
جہاز کا ایک فرد آ کے کہتا ہے میں نے نماز پڑھنی ہے، آپ سائڈ پہ ہو جائے. اس نے کہا بھائی میں بیمار ہوں اور میں 2 سیٹس پہ لیٹ کے سفر کر رہا ہوں، میرے سے بیٹھا نہیں جائے گا. اس نے کہا جی نماز ضروری ہے یا آپ کی بیماری؟ یہ میرے کانوں سے سنے ہوئے الفاظ ہیں جو پی آئی اے کے ایک عملے کے ایک شخص نے اس بیمار شخص سے کہے تھے جس نے 2 سیٹس کروائی تھیں. تو اس طرح کی جو حرکتیں ہیں. پھر پی آئی اے کے آپ دیکھ لیں برٹش ایئر ویز، برٹش جو ایئر لائن سسٹم ہے ان کی ڈاکیومنٹریز آتی ہیں کسٹمز کی، اس میں کتنی دفعہ پی آئی اے کا عملہ جو ہے وہ پکڑا گیا ہے شراب لے جاتے ہوئے، منشیات لے جاتے ہوئے، اور اضافی جو سگریٹس ہیں وہ 400 یا 200 الاؤڈ ہوتے ہیں اور وہ ہزاروں کی تعداد میں سگریٹ اسمگل کرنا چاہتے ہیں. اور یہ سب کچھ آن لائن آپ کو یوٹیوب کے اوپر مل جائے گا. یو کے کسٹمز کی ڈاکیومنٹریز آپ دیکھیں تو اس میں کئی دفعہ انہوں نے پی آئی اے کے مسافر تو بہت زیادہ پکڑے ہیں، لیکن پی آئی اے کا جو جہاز ہے اس کا عملہ پکڑا گیا ہے جو اس طرح کی حرکتیں کرتا ہے. اور پھر شراب پی کر جہاز چلاتے ہوئے تو کئی دفعہ پکڑے گئے. اور جو بیان اس دفعہ سی ای او ارشد ملک صاحب نے دیا ہے وہ بھی آپ کے سامنے ہے. انہوں نے ہر چیز جو ہے وہ پائلٹ پہ ڈال دی کہ پائلٹ کے لیے 2 رن ویز حاضر تھے، لیکن اس نے فلائٹ جو ہے وہ لینڈ نہیں کی اور اس نے راؤنڈ اباؤٹ یا پھر سے ایک اور چکر لگانا چاہا، پتہ نہیں کیوں. آپ سی ای او ہیں اور آپ جہاز جو ہے اس کی ہر چیز کی ذمہ داری آپ پر ہے. یہ بھی خبریں آ رہی ہیں کہ جہاز جو ہے وہ فنی خرابی تھی اس کے اندر اور کلیئر نہیں تھا فلائی کرنے کے لیے. 2004 میں بنا ہوا ایک 16 سال پرانا طیارہ جو ہے وہ آپ نے چائنیز ایئر لائن سے خریدا ہے جس نے 10 سال اس کو چلانے کے بعد اس کو ریٹائر کر دیا تھا، اور آپ نے وہ ریٹائر طیارہ خرید کر اس کو آپ چلا رہے ہیں جس کی حالت اتنی خراب ہے کہ آپ کو پتہ نہیں کہ وہ منزل پر پہنچے گا نہیں. یعنی کہ آپ پیسے بنانے کے لیے لوگوں کی زندگیوں سے کھیل رہے ہیں. امید ہے کہ اس کی ایک بڑے پیمانے پر جو ہے تحقیقات ہوں گی اور ذمہ دار افراد کو سامنے لایا جائے گا، کیونکہ اگر طیارہ اس حالت میں نہیں تھا کہ فلائی کر سکے تو اس کو اجازت کس نے دی فلائی کرنے کی، یہ بات بھی ہونی چاہیے. سوائے آپ صرف یہ کہہ کر جان نہیں چھڑا سکتے کہ پائلٹ کی غلطی تھی. اب ہمیں کیا پتہ اس کے دماغ میں کیا چل رہا تھا، اس نے کیوں نہیں لینڈ کیا پہلی دفعہ جب جہاز کے لیے رن وے جو ہے اویلیبل کیا گیا تھا. بہرحال دنیا کی 20 ٹاپ کی ایئر لائنز ہیں جس میں کنٹس نمبر 1 پہ آتی ہے اتحاد، قطر اور ایئر نیوزی لینڈ. یہ ساری ٹاپ کی ایئر لائنز ہیں، ان میں کبھی حادثہ نہیں ہوا آج تک. اور 20 ٹاپ 20 ایئر لائنز کے اندر امریکہ کی 1-2 ایئر لائنز ہیں، لیکن آف کورس پی آئی اے تو اس میں آتی بھی نہیں ہے اور پی آئی اے کبھی آ بھی نہیں سکتی. پی آئی اے کے جو حالات ہیں تو کیا کرنا ہوگا؟ اب یہ کرنا ہوگا کہ جو لوگ جن کی غفلت پائی گئی ہے اس کے اندر، خدا کے لیے ان کو سامنے لائیں اور ان کو عبرت کا نشان بنائیں. ہمارے بھی گھر والے ہیں، ہماری بھی فیملیز ہیں جو ٹریول کرتے ہیں اس طرح. اگر آپ جہاز میں نہیں ہیں تو نیچے تو ہیں نا، اسلام آباد میں، کراچی میں، لاہور میں، پشاور میں، ایئرپورٹس کے قریب چلتے پھرتے، کیا کسی کے اوپر بھی طیارہ گر سکتا ہے؟ اس طرح نہیں ہونا چاہیے، اتنی بے یقینی نہیں ہونی چاہیے. اگر آپ ایک انٹرنیشنل ایئر لائن چلا رہے ہیں تو امید ہے کہ اس پر جو ہے ذمہ داران جو ہیں ان کو سامنے لایا جائے گا. اب تو مطلب بولا بھی نہیں جا رہا مجھ سے، اتنا دکھ ہے مجھے کہ پہلے ہی عید جو ہے وہ کرونا وائرس کی وجہ سے بالکل پھیکی گزرنی تھی. پہلے ہی آپ کو کہا گیا تھا کہ سادگی سے عید منائیں، گھر پر رہیں، کیونکہ اجتماعات ہوں گے نہیں عید کے بڑے، اور ہونے بھی نہیں چاہیے. امریکہ کے اندر اس وقت تک آج صدر ٹرمپ نے گورنر سے ریکویسٹ کی ہے ریاستوں کے کہ مذہبی جو جگہیں ہیں ان کو کھول دیا جائے، عبادت گاہوں کو کھول دیا جائے، چرچز، سیناگوگس اور ماسکس ہیں ان کو کھول دیا جائے. لیکن گورنرز اپنے تئیں اب یہ فیصلہ کر لیں گے جو کہ نہ میں ہوگا کہ ابھی بھی حالات اتنے بہتر نہیں ہوئے کہ ہم اتنے بڑے اجتماعات کی اجازت دیں. بے شک سوشل ڈسٹینسنگ جو ہے اس کے اصولوں کی پاسداری کی جائے، لیکن ہم اتنا بڑا رسک نہیں لے سکتے. تو
لب لباب یہی ہے آج کی بات کا کہ اپنا خیال رکھیں اور جتنا ممکن ہو عید کی شاپنگ کرنے سے اور باہر نکلنے سے گریز کریں. عید تو آپ نے منانی نہیں، سادگی سے منائیں. ملک اتنے برے حالات سے گزر رہا ہے کرونا وائرس کے باعث، اور پھر اتنا بڑا حادثہ ہوا ہے جس میں سینکڑوں خاندان سوگوار ہیں، تو ان کے ساتھ یکجہتی کے طور پر ہی عید سادگی سے منائیں پلیز.